Assalamu alaikum friends, I'm Fiza Qureshi and welcome to सिंधियानी यूट्यूब चैनल। आज का जो प्रोग्राम है वो इस हवाले से है कि कोप 27 कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज यूएन की जानिब से इस साल शर्म अल शेख इजिप्ट में जो है वो होने जा रही है। उसकी जो डेट्स हैं वो 6 नवंबर ता 18 नवंबर हैं। 2 वीक्स का ये प्रोग्राम होगा। आज का जो प्रोग्राम है वो स्पेसिफिकली इस हवाले से है कि शर्म अल शेख इजिप्ट के लिए कोप के लिए जो वीज़ा दरकार है पाकिस्तान में उसका क्या प्रोसेस है, कोप क्या है और कोप में जो है वो किस किस्म की चीज़ें जो है वो डिस्कस होती हैं। इस पर जो है वो एक तफसीली प्रोग्राम करेंगे। वैसे जो है ये कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज़ में ब्रीफली बता देती हूँ कि यूएनएफ फ्रेमवर्क फॉर क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो है वो एक हाई लेवल फोरम होता है जिसमें कि तकरीबन सारी दुनिया के ममालिक और यूएन के जो मेंबर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके ममालिक के सरबराहान और हाई ऑफिशियल्स जो है वो आते हैं। वो पूरे साल की क्लाइमेट चेंज और माहौलियात के हवाले से जो उनके मुल्क की प्रोग्रेस होती है वो भी पेश करते हैं और आने वाले साल के लिए क्या टारगेट्स होते हैं पूरी दुनिया के लिए उस पर बातचीत की जाती है, जिसका कि फोकस ये होता है कि कुराए अर्ज का जो दर्जा हरारत है वो 1.5 डिग्री सेंटीग्रेड से एक्सीड ना करे। तो इस हवाले से जो है वो सारी बातें होती हैं। इस पर एक अलग प्रोग्राम करेंगे। अब इस पर आते हैं कि पाकिस्तान में जो है वो इसका वीज़ा प्रोसेस किस तरह किया जा सकता है। इसके वीज़ा प्रोसेस के लिए सबसे पहले जो चीज़ दरकार होगी वो खुद UNFCCC का जो इनविटेशन कम वीज़ा सपोर्ट लेटर वो आपको चाहिए होगा। वो आप इस तरह से हासिल कर सकते हैं कि आपकी अपनी ऑर्गेनाइजेशन अगरचे वो एक्रीडेटेड है UNFCCC से तो वो खुद ये आपका लेटर हासिल कर सकती है। अगरचे वो एक्रीडेटेड नहीं है तो आपको उस ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो है वो राब्ता करना पड़ेगा और उनको रिक्वेस्ट करनी पड़ेगी जिनके पास इस किस्म की एक्रीडेशन हो। खुद एक्रीडेशन जो है उसका एक साल का लंबा प्रोसेस होता है जो कि कुछ ऑर्गेनाइजेशंस करती हैं और उनके पास ये एक्रीडेशन आ जाती है। जो एक्रीडेटेड ऑर्गेनाइजेशन है वो आपके जो सारे डिटेल्स हैं वो वहाँ वेब को कोप की वेबसाइट पर एक मैं आपको अभी स्क्रीन शेयर करके उसकी वेबसाइट पर हम जाते हैं और आपको मैं शो करती हूँ। ये आपके सामने कोप 27 की आप देख रहे होंगे। इनकी ऑफिशियल जो है वो वेबसाइट लॉन्च हो चुकी है। इसका जो फर्स्ट स्टेप है ये कोप 27 प्रेसिडेंसी के हवाले से है। ये आप कोप पर जाने से पहले ज़रूर पढ़ लीजिएगा, बहुत इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। इसके बाद इसका विजन, मिशन और फिर मिटिगेशन, एडप्टेशन, फाइनेंस, कोलैबोरेशन, ये जो है वो 4 इन्होंने अपने ऑब्जेक्टिव्स बनाए हैं। इसके अंडर जो है ये सारी कॉन्फ्रेंस रन करेगी और ये सारे सेशंस होंगे, इसको आप देख सकते हैं। इसके बाद जो है वो कॉन्फ्रेंस का जो टैब है इसमें ऊपर बताया गया है शर्म अल शेख के हवाले से, फिर वेन्यू, ब्लू जोन, फिर ग्रीन जोन और ग्रीन जोन एक्सेस रिक्वेस्ट। जो ब्लू जोन है वो जोन होता है जो कि पूरा एक अहाता होता है जिसमें कि ये कॉन्फ्रेंस हो रही होती है। उसी अहाते के अंदर एक ग्रीन जोन बनाया जाता है जिसमें के जो भी मुल्कों के सरबराहान होते हैं और हाई ऑफिशियल्स होते हैं जिनको के अपने स्पीचेस करनी होती हैं वो इस ग्रीन जोन के अंदर आते हैं। उसकी अलग जो है वो एक्सेस होती है और उसके लिए ही जो है वो आप अप्लाई कर रहे होते हैं ताकि वो जो सारे सेशंस हों उनको आप जाकर वहाँ देख सकें। जो ब्लू जोन है उसमें साइड इवेंट्स हो रहे होते हैं। बहुत सारी जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो अपने अपने
ملکوں کی اپنے آرگنائزیشنز کی پروگریس اور ایشوز اور اس پر بات کر رہے ہوتے ہیں. بہت سارے ایکٹیوسٹ، کلائمیٹ ایکٹیوسٹ، وہ بھی بلو زون میں موجود ہوتے ہیں، اور سائیڈ ایونٹس میں وہ ماحولیات کے حوالے سے ڈفرینٹ موضوعات پر بات چیت کر رہے ہوتے ہیں. تو جو آپ کو فارم لیٹر چاہیے وہ گرین زون ایکسس ریکویسٹ پر جیسے ہی کلک کریں گے تو اس قسم کا ایک فارم جو ہے وہ آ جائے گا. جو آرگنائزیشن آپ کو نامینیٹ کر رہی ہے وہ اس میں آپ کی ساری انفارمیشن ڈالے گی، اور پھر یہاں پر آپ کی ایک پروفائل پکچر اپلوڈ ہوگی. یہاں پر وہ آپ کا لیٹر جو کہ وہ آرگنائزیشن خود دے رہی ہوگی، ایفیلیشن لیٹر، وہ یہاں اپلوڈ ہوگا، اور پھر ای میل سینڈ کر دی جائے گی. جیسے ہی ای میل جائے گی تو رپلائی میں جو ای میل آئے گی اس میں ایک لنک بھی دیا گیا ہوگا. وہ لنک وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. جیسے ہی آپ اس لنک پر جائیں گے تو وہ کووڈ ویکسینیشن کے حوالے سے آپ سے کچھ سوالات اور انفارمیشن لیں گے. وہ جیسے ہی آپ اس میں انفارمیشن ڈالیں گے تو آپ کا ایک لیٹر جو ہے وہ آ جائے گا. میں اپنا لیٹر جو ہے وہ آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ یہ اس قسم کا لیٹر جو ہے وہ آپ کے پاس آ جائے گا، جس میں لکھا ہوا ہوگا ایکنالجمنٹ آف پارٹیسپینٹس نامینیشن / UNFCCC ویزا سپورٹ لیٹر. ایک یہ لیٹر اور اس کے ساتھ آپ کی 3 مہینے کی بینک اسٹیٹمنٹ، مگر ای بینک اسٹیٹمنٹ نہیں، بینک سے جا کر اس پر جو اسٹیمپ والی وہ بینک اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں وہ آپ کو لینی پڑے گی. اس کے ساتھ 2 پاسپورٹ سائز وتھ وائٹ بیک گراؤنڈ آپ کے فوٹوز، مگر وہ 2x2 سائز کے ہوں گے، وہ چاہیے ہوں گے. اور اس کے ساتھ ہی آپ کو اپنی آرگنائزیشن جس میں آپ کام کر رہے ہیں، وہ بھلے ایکریڈیٹڈ آرگنائزیشن ہو یا نہ ہو، مگر جو اس وقت آپ کام کر رہے ہیں جس آرگنائزیشن میں، اس کا آپ کو ایک ویزا سپورٹ لیٹر چاہیے ہوگا. میں اپنا ویزا سپورٹ لیٹر آپ کو دکھا دیتی ہوں اس قسم کا، جس میں کہ آپ کے پاسپورٹ اور یہ سارے آپ کی ڈیٹیلز ہوں گی، اور وہ آرگنائزیشن بتائے گی کہ آپ ان کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں، کام کرتے ہیں، آپ نے نامینیٹ کیا ہے، اور آپ کی ٹریول کو، آپ کی وہاں رہائش کو وہ سپورٹ کر رہے ہوں گے، اور اس پر آپ کے ایگزیکٹو کے یا جو بھی آپ کے لائن مینیجر ہیں ان کے آپ سگنیچرز لے لیں گے. یہ سارے ڈاکیومنٹس لے کر آپ TCS سینٹر جائیں گے جہاں سے ویزا پروسیس ہوتا ہے. پاکستان میں جو ایجپٹ کا ویزا ہے وہ TCS کرتا ہے، تو TCS سے آپ معلوم کر لیں گے کہ ان کا جو ویزا سینٹر ہے وہ کہاں پر ہے. وہاں آپ یہ ساری چیزیں لے کر جائیں گے اپنے پاسپورٹ کے ساتھ. پاسپورٹ کی بھی آپ 1-2 کاپیز جو ہے اس میں اٹیچ کر دیں گے، مگر آپ اپنا اوریجنل پاسپورٹ لے کر جائیں گے وہاں پر، اور پھر وہاں جا کر آپ کاؤنٹر پر وہ سبمٹ کریں گے. اس کے لیے آپ کی کوئی ویزا فیس نہیں ہے. ویسے جو ہے وہ ایجپٹ کے ویزا کے لیے تقریباً 18,000 روپے ویزا فیس ہے، مگر چونکہ آپ کے پاس جو ہے وہ UN کی انویٹیشن ہے کوپ کے لیے، اس لیے آپ کی کوئی بھی ویزا فیس نہیں لگے گی. اٹ از کمپلیٹلی فری. اگر وہاں پر اگر کوئی شخص آپ سے کہتا ہے یا کاؤنٹر پر آپ سے کہتے ہیں کہ ابھی آپ جمع کر دیں اور پھر جو ہے وہ آپ کو وہ ریفنڈ ہو جائے گی، تو آپ ان کو بتا سکتے ہیں کہ وہ ایک دفعہ ریکنفرم کر لے، اور آپ کو کوئی بھی وہاں پر فیس جمع کرنے کی ضرورت نہیں ہے. باقی جو ہے وہ TCS اپنے سروس چارجز وہ لے سکتا ہے. مجھ سے یہاں اسلام آباد میں انہوں نے 1,050 روپے لیے ہیں. ہو سکتا ہے کہ وہ سٹی ٹو سٹی تھوڑے سے ڈفرینٹ ہوں، وہ چیز آپ دیکھ سکتے ہیں. آپ وہاں سبمٹ کریں گے، وہ آپ کو ریسپٹ دیں گے. وہ ریسپٹ آپ کو سنبھال کر رکھنی ہے، اس لیے کہ جب آپ اپنا
ویزا لینے جائیں گے تو وہ ریسپٹ آپ کو دینی ہوگی اور اس کے ساتھ ہی آپ کو اپنے CNIC کی کاپی بھی سبمٹ کرنی ہوگی. تو ہوپ فلی 2 دن کے اندر جو ہے وہ آپ کا ویزا لگ جائے گا. ویسے ایجپٹ کے ویزا کا جو ٹائم ہے لگنے کا وہ 6 ویکس ہے، مگر چونکہ UN اور کوپ کی وجہ سے میرا تو 1 دن میں لگ گیا تھا. 1 دن میں صبح جا کر جو ہے وہ اپنے سارے ڈاکیومنٹ سبمٹ کر کے آئی تھی، تو شام میں ہی مجھے فون آ گیا تھا اور پھر دوسرے دن صبح کو میں نے اپنا ویزا ریسیو کر لیا تھا. اور اس میں کوئی اتنی بڑی ہیسل نہیں ہے، بڑی آسانی سے چیزیں ہو جاتی ہیں اگر آپ کے پاس ایک پراپر انفارمیشن ہو. ہوپ فلی یہ ویڈیو جو ہے وہ کافی سپورٹیو ہوگی، آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر یہ ویڈیو آپ کے کسی بھی کام کی ثابت ہوئی ہے، اس سے آپ کو سپورٹ ملی ہے، تو لائک ضرور کیجیے گا، کمنٹ بھی کیجیے گا. اور اس کے علاوہ اگر اس حوالے سے آپ کے کوئی بھی ایڈیشنل کوسچنس ہوں تو آپ کمنٹ باکس میں ڈال سکتے ہیں. آئی ول ٹرائی ٹو ریسپونڈ دیم ٹائملی. بہت شکریہ، اپنا بہت بہت خیال کیجیے گا اینڈ wish you all the very best for COP27. See you there.